أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوتيوب فلان اسلام علیکم فلان امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فلان آج کی نیو ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں جو دلوں کے راز خوب جانتا ہے تو فلان آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ زونگ کی انٹرنیٹ سیٹنگ کس طرح منگوانی ہے شاپ والے زونگ کی سیٹنگ کس طرح منگواتے ہیں وہ آپ سے 200 روپیہ 100 روپیہ لے لیتے ہیں وہ میں آپ کو بالکل فری میں بتاتا ہوں تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے میسج پیڈ میں جانا ہے اس میں آپ نے یہاں پہ سرچ کرنا ہے آل لے کے پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 2161 اس کو آپ نے سینڈ کر دینا پھر آپ کو وہاں پہ انٹرنیٹ سیٹنگ بھیج دیں گے تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کریں تو فرینڈ تھینک فار واچنگ اللہ حافظ